أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. الصلاة والسلام على المهيمن على رسوله والخاتمة لأوصيائه والشافع إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأبي القاسم محمد صلوات الله وسلم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، سيما بقية الله في أرض روحي وأرواحنا الفداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلوات الله اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرجه. إرشاد رب العزة، ہم نے انسان کو اس کی بہترین خلقت میں پیدا کیا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، فائنسٹ سٹرکچر میں انسان کو ہم نے خلقت دی ہے. بس وہ پروردگار جو انسان کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ اس سے بہتر یہ وجود خلق نہیں ہو سکتا تھا، تو اس نے اس کی خلقت کے بارے میں کیا کہا؟ خلقکم من نفس واحدہ، ہم نے انسان کو ایک نفس سے، ایک نور سے، خلقکم من نور واحدہ، ہم نے ایک نور اور ایک نفس سے بنایا ہے. وہ چیز جو انسان کو احسن تقویم پر لے جاتی ہے، نفس بھی ایک ہے، نور بھی ایک ہے. کون ہے وہ نور اور کیا ہے وہ نفس؟ پروردگار عالم نے جب انسان کی خلقت، حضرت آدم کی خلقت کو جب بیان کیا، تو اس وقت ارشاد فرمایا کہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، انسان کو جب ہم نے جسم بنا دیا تو اس کے اندر ہم نے روح پھونک دی. روح ربانی جو پھونکی گئی، اس کے بعد انسان کیا بنا؟ یہ بات اپنی جگہ ہے کہ ہمارے اندر جو خاک ہے، جو ہم مٹیریلسٹکلی یا فزیکلی جو نظر آتے ہیں، یہ تو دنیا کے لیے ہے، اور اللہ کی جانب جو ہمارے اس وجود میں سے چلا جانا ہے، وہ جسم نہیں ہے، وہ روح ہے. جسم سامنے ہوتا ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ یہ انسان باقی نہیں رہا، ہمارے درمیان نہیں ہے. مطلب کیا ہے؟ نفخت فیہ من روحی، جو اللہ نے کہا کہ میں نے روح پھونکی تھی، وہ واپس لے لی. انسان جو روح اور جسم کا مجموعہ ہے، جو خدا کی ذات سے اس نے حاصل کیا ہے، اس کے اندر ہم خدا ہی کو تلاش کرتے ہیں. انسان کے اندر اللہ ہی تلاش کرنا چاہیے. کسی کا بہت خوبصورت اللہ کی تلاش کے بارے میں ایک شعر ہے کہ میرا خام ہی یہ خیال ہے، کہیں دور ہے وہ حجاب میں وہ ذات. میرا خام ہی یہ خیال ہے، کہیں دور ہے وہ حجاب میں، وہ چھپا ہوا ہے یہیں کہیں میری ذات ہی کے حجاب میں. بس وہ ذات کردگار کہیں انسان کے وجود سے دور نہیں ہے، وہ اسی خلقت، اسی سرشت، اسی جسم، اسی وجود کے اندر باقی ہے. اور جب ہم چاہتے ہیں کہ اس ذات کردگار کو اس نفس واحد، اس نور واحد، نفخت فیہ من روحی میں تلاش کریں، تو کیا ہے وہ؟ خدا کیا ہے؟ وہ رب کیا ہے؟ وہ معبود کیا ہے؟ وہ خالق کیسا ہے جس نے ہمیں احسن تقویم پر خلق کیا ہے؟ آپ سب جانتے ہیں خدا کی صفات، خدا کی ذات دو آئینہ ہے، دو رخ، دو جہات رکھتی ہے. وہ آئینے کیسے ہیں؟ ہم جب عقائد بھی پڑھتے ہیں تو ہم اس میں کہتے ہیں خدا کی کچھ صفات جلالیہ ہیں، کچھ جمالیہ ہیں. جو اللہ کی جلالی صفات ہیں وہ خدا کا ایک اور آئینہ ہے، جو جمالی صفات ہیں وہ خدا کا ایک اور رخ ہے. جلالی صفت کیا ہے؟ خدا قہار ہے. ہاں، عذاب ہمارے اوپر کون جہنم میں ڈالے گا؟ خدا کا قہر ہوگا، اس کا عذاب ہوگا. وہ وہاں پر انسان کی رسی کو پکڑے گا اور اس کے کیے ہوئے کا جواب سختی سے دے گا. خدا جبار ہے، ہاں، وہ استکبار، متکبر ہے. جو وہ چاہتا ہے اس کی حکمت ہو کر رہتی ہے، کوئی اسے تبدیل نہیں کر سکتا. یہ اس کا جلال ہے جو ہمیں نظر میں آتا، ہماری نظر میں آتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ قادر و قدیر ہے. اس کی قدرت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اس کے سامنے، اس کی طاقت کے سامنے، بڑے سے بڑی طاقت ہیچ ہو کر رہ جاتی ہے. اور اسی لیے جب اولیاء اللہ خدا کی اس جلالی صفت کو بیان کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یا من لا یخاف الا
عدل، اے خدا جس سے کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں سوائے عدل کے، اس کا عادل ہونا اس کے جلالی صفت کا حامل ہے۔ عدل ہونا کیا ہے؟ اللہ کے اولیاء کیوں خدا کی عدالت سے ڈرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم جانتے ہیں جو ہمارا عمل ہے اگر اسی کا بدل دے دیا تو ہمارے اعمال تو بہت کم ہیں۔ خدا کے جلال کے بدلے میں ہم اس کا سامنا نہیں کر سکتے، جس نے اگر اپنی رحمت کو کنارے پر، اپنی جمال کو سائٹ پر رکھ کر کہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، تو ہمارا مثقال برابر شر ہمارے خیر پر غالب آ جائے گا۔ لہٰذا ہم خدا کے عدل سے خوف کھاتے ہیں کہ خدایا ہمارے ساتھ عدالت اگر کر لی، اگر ہمارے اعمال کا، نیکی اور شر کا جواب دینا شروع کیا تو ہمارے اندر شر زیادہ ہے اور جو نیکی ہے وہ بہت تھوڑی سی ہے۔ لہٰذا عدل الہی کو ہم خدا کے جلالی صفت میں ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انسان اس سے خوف کھاتا ہے۔ اور اللہ نے اپنی اس جلالی صفت کا مظہر انسانوں میں کس کو بنایا؟ مرد کو۔ جب مرد پیدا کیا تو اس کے ہاتھ میں قدرت دی، اس کو طاقت دی، اس کے ہاتھ میں اختیار دیا اور اس سے کہا الرجال قوامون، مرد ہیں جو لوگوں کے گھروں یا اپنے بود و باش کے قوام، اس کی قدرت رکھنے والے، اس کو اٹھانے والے، اس کا بندوبست کرنے والے ہیں۔ اور پھر اللہ نے اپنا دوسرا آئینہ دکھایا جو ہے خدا کی جمالی صفات، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے، جو حنان ہے، جو منان ہے، جو ستار العیوب ہے، جو غفار ہے، جو تواب ہے، جو رحم کرنے والا ہے، مہربان ہے، خطاؤں کو معاف کر دینے والا ہے، عیوب کو چھپا دینے والا ہے، جو توبہ کرنے والے کو ویلکم کرنے والا ہے، اور اس خدا کی یہ صفت اس کی جلالی صفت پر حاوی ہے۔ یا من سبقت رحمتہ غضبا، جس کی رحمت اس کے غضب کے اوپر آئی ہوئی ہے۔ لہٰذا خدا کے اندر جلالی صفت بھی ہے، جمالی صفت بھی ہے۔ جلالی صفت میں نے بیان کی، جمالی صفت ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس کا رحمان و رحیم اور اس کا ستار العیوب ہونا ہمارے لیے کتنا وہ ہے۔ اور اس نے جب اپنی جمالی صفت کا مظہر کسی کو بنانا چاہا تو اس نے عورت کو پیدا کیا، اس کے اندر اس نے یعنی مرد کو جلالی صفات عطا کی اور عورت کو جمالی صفات عطا کی، اور جب عورت کو جمالی صفات عطا کی تو اس کو جمالی ذمہ داریاں بھی دیں، جو ماں بننا ہے، جو مربی بننا ہے، جو انبیاء کا کام ہے، جو اس نے اپنے نبیوں کے ذریعے کروایا ہے۔ اب اگر یہاں تھوڑی دیر ٹھہر کر ہم اس حقیقت کو مان لیں، مرد قوام ہے اور عورت جو ہے وہ خدا کی جمالی صفات سے نزدیک ہے، وہ ماں ہے، وہ مہربان ہے، وہ تربیت کرنے والی ہے، وہ بہت ساری خطاؤں سے اولاد کے درگزر کر لیتی ہے، تو آپ خود مجھے بتائیے کہ جب ہم خدا کی درگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، خدا کا جلال تقرب کا باعث بنتا ہے یا خدا کا جمال ہمیں اس کے زیادہ نزدیک لے جاتا ہے؟ جمال الہی۔ خوش نصیب ہیں آپ کہ اللہ نے آپ کو اپنے جمال کا مظہر بنایا ہے، اپنے جمالی اوصاف آپ کے اندر ڈالے ہیں۔ ایک خاتون کی صفت، سرشت، ذات، فطرت ایسی رکھی ہے کہ وہ محبت کرنے والی ہے۔ جس نام سے آپ اس اللہ کو بار بار یاد کرتے ہیں، جس اللہ کا نام لیتے ہیں اور قرآن میں 114 دفعہ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب اس نے اس رحمان الرحیم کا کسی اور کو عکس دینا چاہا تو عورت کو دیا ہے، ایک خاتون کو دیا ہے۔ آپ کے دل میں وہ اللہ نے جمالی صفت ڈالی ہے، اور اسلام کا یہی امتیاز ہے جو دوسرے ادیان سے اسلام مختلف ہو گیا، اسی بنیاد پر مختلف ہوا کہ اسلام نے جو رخ عورت کو دیا ہے وہ کسی دوسرے دین، کسی دوسرے مذہب، کسی دوسرے مسلک نے نہیں دیا۔ مثال کے طور پر اگر میں آپ کے سامنے ایک حقیقت رکھوں کہ خدا جب جمال کے کو پروٹیکٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے جلال کا استعمال کرتا ہے۔ جمال کی پروٹیکشن کے لیے اس نے جلال کو رکھا۔ کس طرح؟ رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے، کسی نے نبی سے سوال کیا اور کہا یا نبی اللہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا شرک۔
ہم سب جانتے ہیں سب سے بڑا گناہ شرک ہے. جب رسول اللہ نے فرمایا کہ سب سے بڑا گناہ شرک ہے تو پوچھنے والے نے بڑا دلچسپ سوال کیا, کہا یا رسول اللہ دوسرے نمبر کا گناہ کون سا ہے شرک کے بعد؟ آپ جانتے ہیں رسول اللہ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا عورت پر ظلم کرنا دوسرا بڑا گناہ ہے. المرأة كالريحانة ليست القهرمانة, عورت پھول کی مانند ہے, یہ تمہارا ظلم سہنے کے لیے نہیں آئی, اس کو پھول کی طرح رکھو, اس کی پروٹیکشن کرو. اللہ نے تمہیں یہ جو طاقت اور قدرت اور قوام بنایا ہے اس لیے بنایا ہے کہ تم اس عورت کی حفاظت کرو. لہٰذا دوسرا بڑا ظلم یہ ہے کہ ایک عورت کے اوپر, دوسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ ایک عورت کے اوپر گناہ کیا جائے. اور اسی لیے اسلام نے جو مقام ایک عورت کو دیا ہے وہ کوئی دوسرا نہ دے سکا. آپ دیکھتے چلیے, میرے نبی نے فرمایا اکثر الخیر فی النساء, سب سے زیادہ خیر کثرت کے ساتھ جو خیر ہے وہ عورتوں کے اندر ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ جب اللہ چاہتا ہے کہ جزا دے تو مردوں کو کم دیتا ہے عورتوں کو زیادہ دیتا ہے. مرد ناراض ہوئے, کہنے لگے یا نبی اللہ کیوں عورتوں کو جزا زیادہ ملتی ہے؟ آپ نے فرمایا وہ رقیق القلب ہیں, وہ نرم دل ہیں, وہ دل سے اللہ کو پکارتی ہیں, جبکہ جو مرد ہوتا ہے وہ حکمت نظری کے ساتھ یعنی وہ عقل اور فہم کے ساتھ پکارتا ہے, اور اللہ دلوں میں بستا ہے, اللہ دلوں پر حکومت کرتا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. یا علی یا علی صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بس خدا دلوں پر حکومت کرتا ہے, اور جو دلوں میں اللہ کو بساتی ہیں وہ خواتین ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ پہلے خاتون کو بالغ کر دیتا ہے اور مرد کو دیر سے بالغ کرتا ہے. یہ کمال ہے عورت کا, یہ فضیلت ہے خاتون کی کہ اللہ اس کے لیے اپنا در رحمت یا اپنا تکلیف کا دروازہ پہلے کھولتا ہے. تکلیف سے میری مراد اردو والی تکلیف نہیں, عربی والی تکلیف. تکلیف سے مراد ہے واجبات کا ادا کرنا. لہٰذا تکلیف کا دروازہ خدا پہلے عورت کے لیے کھولتا ہے, اسے واجب کرنے کے لیے پہلے بلاتا ہے اور مرد کو دیر سے بلاتا ہے. یہ فضیلت کیسے ہو سکتی ہے کہ ایک عورت کو اگر اللہ نے جلدی بلایا ہے اپنے دروازہ رحمت پر, اس میں فضیلت کیا ہے؟ کیونکہ ہم اکثر مائیں یہ کہتی ہیں 9 سال کی بچی روزہ رکھے, کیا اس کے لیے یہ پیاس اور بھوک برداشت کرنا زیادہ تکلیف دہ نہیں ہے؟ تو میری ایک بات, ایک گزارش, آپ خود اس کا مجھے جواب دیجیے اور مجھے بتائیے. آپ کا 11 سال کا ایک بیٹا ہے اور 11 ہی سال کی ایک بیٹی ہے. 11 سال کی بیٹی آپ کو پانی پلاتی ہے, میرے نبی نے کیا حکم دیا؟ ماں باپ اگر پانی مانگے تو پہلے ماں کو دو. یہ فضیلت آپ کی. اب جب پانی دے دیا, جب پانی دے دیا تو اس کے بعد بیٹے نے بھی دیا, بیٹی نے بھی دیا. آپ کسی بھی مفتی سے, کسی بھی محدث سے, کسی بھی فقی سے, کسی بھی مرجع سے جا کر پوچھئے, بیٹی نے جو پانی پلایا ہے اس کا اسے ثواب ملا یا نہیں ملا؟ وہ آپ کو ایک لمبی لسٹ دے دیں گے, ماں باپ کی خدمت کا اتنا ثواب ہے, پانی پلانے کا اتنا ثواب ہے, جنت واجب ہو جاتی ہے, اور بہت ساری باتیں. اور جب آپ یہی سوال بیٹے کے بارے میں پوچھیں گے کہ وہ 11 سال کا ہے اور اس نے مجھے پانی پلایا ہے, کیا اس کو ثواب ملا ہے یا نہیں؟ ہر شخص خاموش ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ بالغ نہیں ہے, ابھی اس کے اوپر تکلیف نہیں ہے, ابھی وہ مکلف نہیں ہوا, ابھی اس پر واجب نہیں ہوا. مطلب کیا ہے؟ اس کی جزا اور سزا کے لیے اس کی فائل ہی نہیں کھلی. ہو سکتا ہے اس کو ثواب ملا ہو, یہ ایک الگ ڈبیٹ, ہو سکتا ہے اس کو نہ ملا ہو. اب آپ یہ سوال مردوں کو کرنا چاہیے کہ لڑکی کتنی جلدی جنت کا دروازہ اپنے لیے کھول دیتی ہے, اس کے لیے کسب فیض کا راستہ کتنا خدا نے کشادہ بر وقت سری تر رکھا ہے, اور مرد انتظار کرے, یا آسان الفاظ میں کہوں اتنا محروم رہے, یہاں تک کہ جب ایک بچی 9 سال سے 15 سال کی عمر میں ہوتی ہے اس کا نامہ اعمال کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے, وہ آخرت میں اللہ کے نزدیک کتنی رچ ہو جاتی ہے, کتنی خدا کے قریب ہو جاتی ہے. جبکہ ایک مرد کے باب رحمت کے لیے کہیں تو ابھی وہ تازہ ہے, نیا ہے, غریب ہے, نا آشنا ہے, اس کے لیے یہ راستہ نیا ہے. خدا نے یہ لطف و کرم ہمارے اوپر رکھا ہے, یہ اس کی رحمت کی نشانی ہے, یہ فضیلت کی علامت ہے. ہاں یہاں ٹھہر کر یہ بات ضرور ایک سوال اٹھتا ہے کہ عورت
مہینے کے چند دن جو اللہ کی رحمت سے دور رہتی ہے، تو یہ خدا کے لطف سے دوری ہوئی. جب خدا کے لطف سے وہ دور ہے تو یقینی بات ہے وہ تھوڑا کم کر رہی ہے، اس کی عبادتوں میں کمی آ گئی ہے، وہ جزا کے سلسلے میں ویسی نہیں پہنچ رہی جیسے ایک مرد پورا سال یا پورا مہینہ بغیر کسی بریک کے ایک دم سے آگے چلا جاتا ہے. تو یہ احساس کبھی نہ پیدا کیجئے کہ اگر آپ مہینے کے کچھ ایام میں اللہ کی عبادت نہیں کر رہے تو آپ اللہ کے فیض سے دور ہیں. آپ عبادت کیوں نہیں کر رہے؟ یہ نہیں کس لیے ہے؟ یہ بھی اللہ کا حکم ہے، یہ بھی اس کی اطاعت ہے، یہ بھی اس کی جانب سے امر آیا ہے کہ ان دنوں عبادت نہ کی جائے. وہ حکم امر بالمعروف، وہ معروف کرنے کے لیے کہتا ہے کرتے ہیں، نہیں عن المنکر، وہ برا کرنے سے روکتا ہے رک جاتے ہیں. تو آپ کا ان دنوں عبادت نہ کرنا بھی عبادت ہے، کیونکہ وہ اطاعتن ہوا ہے، وہ طاعتن ہے، وہ حکم الہی ہے، وہ احکام شرعی ہے، وہ تکلیف کا حصہ ہے، وہ آپ کی بلوغت کا پارٹ ہے. اگر آپ وہ کریں گے تو آپ عبد خدا، خدا کی اطاعت کرنے والے کہلائیں گے. لہٰذا وہ آپ کو اللہ کی رحمت سے دور نہیں کر رہا، وہ ٹھہر جانا نہیں کرنا بھی اطاعت پروردگار ہے، اس کی بندگی کی علامت ہے. لہٰذا ہم ان ایام کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اللہ سے دوری کے دن ہیں، وہ بھی اللہ کی اطاعت میں رک جانا ہے. جیسے ابو الفضل عباس میدان کربلا میں ٹھہر گئے تھے، آپ سے یہ کہا گیا کہ آپ جنگ نہ کریں تو انہوں نے نہیں کی، یہ ان کی اطاعت تھی. اسی طرح جب عورت سے کہا جاتا ہے کہ وہ عبادت نہ کرے تو یہ اس کی اطاعت ہے، یہ اس کی بندگی ہے. لہٰذا جتنا راہ خدا کے قریب جائے انسان اللہ کی جمالی صفات میں، ہر جگہ خدا عورت کو صف اول میں دیکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد دین الہی کا وہ سلسلہ آتا ہے. اللہ نے آدم کو بھیجا، آدم اپنا مقصد بغیر حوا کے پورا نہ کر سکے. پھر پروردگار عالم نے دوسری جو قوم بھیجی جس نے راہ الہی میں چلنے میں سب سے زیادہ دشواری کی، ہم سب جانتے ہیں قوم فرعون تھی، بنی اسرائیل. بنی اسرائیل تک اللہ کبھی بھی فرعون کے گھر میں موسیٰ کو نہ پال سکتا اگر آسیہ نہ ہوتی، ام کلثوم خواہر موسیٰ نہ ہوتی اور مادر موسیٰ نہ ہوتی. یہ وہ تین جرأت مند خواتین ہیں جو قصر فرعون میں فرعون سے محاذ کرتی رہیں، اور ان کے بغیر کبھی بھی پیغام حضرت موسیٰ نہ پہنچتا. اور پھر اگر ہم اپنے دین، اپنے ریلیجن کی بات کریں، ہم سب جانتے ہیں آج ہمارے پاس یہ جو طاقت ہے کہ آپ سب اس مجلس میں بیٹھے ہیں اور ایک خاتون آپ سے بات کر رہی ہے، اس خاتون کو اور آپ کو یہ کانفیڈنس ہے، یہ اعتماد ہے کہ ہم اپنے لیے حق خود بیان بھی کر سکتے ہیں، سن بھی سکتے ہیں. جانتے ہیں کہ یہ پورا سلسلہ، یہ اعتماد دنیا کی کسی دوسری کمیونٹی کے پاس نہیں جو آپ کے پاس ہے. کسی دوسرے مذہب و مسلک میں عورت کو یہ اعتماد نہیں دیا گیا کہ وہ منبر رسول پر بیٹھے، وہ منبر رسول پر بیٹھے اور کلام رسول کہے، قرآن الہی کو بیان کرے اور اہل بیت کی مثالیں دیں. باقی تمام ادیان و مسالک یہاں سہم کر بیٹھ جاتے ہیں، اثنا عشری پورے اعتماد کے ساتھ اٹھتے ہیں. آپ جانتے ہیں آپ کو یہ اعتماد کتنی صدیوں کی زحمت کے بعد ملا؟ جب رسول اللہ نے اعلان نبوت کیا تو رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ میرا پیغام کبھی بھی لوگوں تک نہ پہنچتا اگر تلوار علی ابن ابی طالب اور مال جناب ختیجۃ الکبریٰ نہ ہوتا. ایک جانب علی کی تلوار کو جلال کو رکھا، دوسری جانب جمال جناب ختیجۃ الکبریٰ کو رکھا. اگر یہ دو چیزیں نہ ہوتی کبھی بھی میرا پیغام لوگوں تک نہ پہنچتا. اور کیا صرف مال ختیجہ تھا؟ بات یہ ہے کہ یہ اعتماد اس منبر پر بیٹھ کر کلام کرنے کا مجھ میں اور آپ کا بیٹھنے میں کہاں سے آیا؟ جب رسول اللہ کو زد و کوب کیا گیا، مارا پیٹا گیا، شہر سے باہر نکال دیا گیا، لوگ آئے اور خدیجہ سے کہتے، جانتی ہو تمہارے شوہر کو شہر سے نکال دیا گیا ہے، وہ لہو لہان ہے اور نعوذ باللہ عنقریب ان کی جان جانے والی ہے. جناب خدیجہ رسول اللہ کو اپنے ہمراہ لے کر شہر مکہ میں آئیں. اپنے گھر کی جانب جب آپ چلتی ہوئی آ رہی تھیں تو دوبارہ دیوانے لوگ آئے اور آپ کی جانب پتھر مارنے لگے. جناب خدیجہ یہ اس زمانے کی خاتون تھی جہاں آپ سب جانتے ہیں عورت کی وقعت کیا تھی، اونٹ پر قربان ہو جاتی تھی 100 عورتیں،
एक सुर्ख ऊंट की कीमत क्या थी? 100 औरतें बतौर कनीज। सुर्ख ऊंट अच्छी नस्ल का ऊंट होता था उस जमाने में। जनाब खदीजा एक मर्द को लेकर आई जिसकी जान खतरे में है, अपने हमराह खड़ा किया, अपने घर के सामने एक चट्टान थी जिस पर खड़ी हुई, और जनाब खदीजा ने तारीख आलम में पहली दफ़ा कुरैश मक्का को दिखाया कि एक मर्द के दिफा के लिए औरत बोलती है, और पहली दफ़ा आपने खुतबा दिया। आप उस चट्टान पर खड़ी हुई और आपने फरमाया, ए लोगो तुम्हारी हया कहाँ चली गई? इसी दरवाजे पर तुम कतार बनाकर खड़े होते थे और मुझसे कर्ज मांगते थे और मैं बेनियाजी से तुम्हें देती थी, आज तुम अरबों की हया खत्म हो गई, तुम उसी दरवाजे पर हाथ पे पत्थर लेकर आ गए हो। ये वो मौका था जहां अबू जहल और अबू लहब जैसों ने देखा, खदीजा को इतनी ताकत मोहम्मद ने कैसे दी कि आज ये हमारी आंखों में आंखें डालकर बात करती है। और जनाब खदीजा की हैबत, वक़ार, कलाम के अंदर लहजा और आपका सुखन, फसाहत और बलागत, और मैं यूं कहूँ एतमाद ऐसा था कि सब बिफर गए, कोई मोहम्मद को कुछ ना कह सका, सब जान गए अब खदीजा सिर्फ मालदार नहीं है, अब इसकी ताकत सिर्फ दौलत नहीं है, अब खदीजा के पास नाज करने के लिए मोहम्मद है, इस्लाम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। और इसका एतमाद अब वो माल और दौलत की बुनियाद पर नहीं। लिहाजा औरत पहली दफ़ा सामने ताकतवर होकर आई, कुरैश मक्का जान गए कि अब ये वो औरत नहीं रही। और दूसरा मकाम उस वक्त आया जब रसूल अल्लाह की आंखें बंद हुईं और लोग रसूल की आखिरी निशानी के दरवाज़े पर आए, जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा। तब मेरी बीबी ने क्या औरत का मकाम हमारे ऊपर वाज़ेह किया। अपने घर से चली तो हज़रत आयशा कहती हैं, ऐसा लगता था जैसे रसूल चल रहे हैं, ऐसा लगता था जैसे नबी जा रहे हैं। यहाँ तक इस बारीकी को भी बयान किया और कहा कि आपकी आबा ज़मीन पर वैसे ही रींग रही थी, घिसट रही थी, जैसे रसूल अल्लाह जलाल में अपने घर से निकलते थे। आप दरबार में गईं जो कुछ दिन पहले तक मस्जिद था जहाँ पर रसूल बैठते थे, रसूल मिंबर पर होते थे, वहाँ मसनद रख दी गई थी। और जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा ने जाकर जो कलाम किया, आपको कभी वक्त मिले आप उनका खुतबा पढ़िए, रीड अगर आप सिर्फ सरसली सा भी करेंगे 20 मिनट से ज़्यादा आपका वक्त नहीं लगेगा। आपने उस खुतबे में लोगों को क्या कहकर मुखातिब किया? फरमाया, ए पत्ते खाने वालों, ए जौहड़, एक जौहड़ पानी के पीछे एक दूसरे के खून के प्यासे लोगों, अपनी औरतों की इज्जत हुरमत ना जानने वालों, तहजीब से आरी तुम्हें तमीज़ मेरे बाप ने सिखाई थी, तुम्हें हलाल और हराम मेरे बाबा ने तालीम दिया था, तुम्हें बंदगी करना उन्होंने सिखाया था, तुम तहजीब से दूर थे और तुम्हें इंसानियत उन्होंने तालीम दी थी, आज क्या हो गया कि तुम्हारे अंदर से वो सारी चीज़ें मेरे बाबा की आंखें बंद होते ही रुख्सत हो गई, तुम्हें अंसार बनाया, तुम्हें मुहाजिर बनाया, एक दूसरे का भाई बनाया, तुम लोगों को इशार और क़ुरबानी देना सिखाया, और आज तुमने उन सारी बातों को पसे पुश डाल दिया है और तुम ये कहते हो कि तुम मेरे दरवाजे पर आकर मुझसे मेरे हक का सवाल करोगे। ये वो लम्हा था जहां पर उस मसनद पर बैठे हुए लोग ये समझ गए थे कि गरचे पूरे शहर में तन्हा कर दी गई हो, लेकिन इसको पता है हक बयान किया जाता है बातिल के दरबार में खड़े होकर। बारे दिगर नारे सलावात अल्लाहु सल्लम, बारे दिगर नारे सलावात अल्लाहु सल्लम, बराए ताजील ज़हूर इमाम ज़माना सलावात अल्लाहु सल्लम। बारे दीगर नारे सलावात। बस उस वक्त मुसलमान भी ये जान गए कि
جو فاطمۃ الزہرا تنہا کر دی گئی ہے، اس کے پاس حق کی معرفت، حق کو پہچاننا ایسی طاقت ہے کہ وہ مردوں کے درمیان اکیلی بھی ہو تو وہ کلام کرنا جانتی ہے، وہ حق مانگنا جانتی ہے، وہ حق پہچانوانا جانتی ہے۔ اور یہ سلسلہ دربار مدینہ تک نہ رہا بلکہ مدینہ کے بعد اس وقت چلا جب سرزمین کربلا میں میرے مولا سید الشہداء اپنے 72 افراد کو لے کر خاموش ہو گئے۔ تاریخ گواہ ہے، قافلہ چلا کربلا سے کوفہ، کوفہ میں نہ امام زین العابدین نے خطبہ دیا نہ جناب زینب کبریٰ نے خطبہ دیا، خاموش رہے۔ جناب ام کلثوم نے دیا، زینب کبریٰ نے دیا، فاطمہ کبریٰ نے دیا، اس کے علاوہ کسی نے خطبہ نہ دیا۔ شام کے بعد مختلف مقامات سے گزرتے رہے، کوفے کے بعد مختلف مقامات سے گزرتے رہے، جب شام پہنچے اور شام میں ایک محفل کا انعقاد کیا گیا اور اس محفل کا نام جشن دیا گیا۔ جشن اس بات پر تھا کہ وہ دکھائے، خلیفہ اس وقت کا یزید اس بات کو سب کے سامنے روشن کرے کہ دیکھو میں نے کس کو شکست دی ہے۔ اور پھر دوسرا جو اس کا ایجنڈا، ایک تو اپنی فتح کو دکھانا تھا اور دوسری بات یہ تھی کہ جو شکست کھا گئے ہیں، جو میرے سامنے آتے ہیں، وہ کتنے غریب اور لاچار ہو جاتے ہیں، کتنا انہیں میں بے بس کر دیتا ہوں۔ اسی بنیاد پر اس نے اس کو جشن کہا تھا کہ یہ میری طاقت کا بھی مظاہرہ ہے اور جو میرا دشمن ہے اس کی کمزوری بھی دکھانی ہے۔ یہ دو چیزیں وہ دکھانا چاہتا تھا، نہ اس کو دین سے کوئی لینا دینا تھا اور نہ ہی اس کا ایمان سے کوئی تعلق تھا۔ اور یہ کیسا بادشاہ تھا، لازمی ہے ابھی بھی اگر آپ جائیں شام میں اور اس کا دربار دیکھیں تو اس دربار کو دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ وہ کوئی معمولی بادشاہ نہیں تھا۔ اس وقت تاریخ عالم میں چند اگر سب سے زیادہ طاقتور بادشاہوں کا نام آپ گوگل بھی کریں تو آپ کو ان میں یزید کا نام ملتا ہے۔ جو چند طاقتور بادشاہ گزرے ہیں، 3 کانٹیننٹس کے اوپر اس کی حکومت تھی، اور یہی نشہ تھا جس بنیاد پر وہ بہت مغرور تھا کہ میرے جیسا اس وقت، اور حقیقتاً اس زمانے میں 61 ہجری میں جو طاقت یزید کے پاس تھی وہ کسی کے پاس نہ تھی، اور اس سے ٹکرانے کے لیے بہت سارے لوگ بارہا سوچتے تھے، خیال کرتے تھے کہ آیا ہم یزید کا مقابلہ کر سکیں گے یا نہ کر سکیں گے۔ اور دوسری چیز اس کی طاقت کی یہ بھی تھی کہ وہ صرف مسلمان ملکوں کے اوپر، اس نے اسلام کو اجرا نہیں کیا تھا، اس نے بہت سارے عیسائیوں اور نصرانیوں اور یہودیوں کو بھی اپنے زیر لے آیا تھا اور ان کی طاقت کو بھی استعمال کرتا۔ آپ نے اسی لیے تاریخ کربلا میں یہ سن رکھا ہوگا کہ کوفے والوں کو یہ بتایا گیا تھا کہ شام سے عیسائیوں کا لشکر آ رہا ہے حسین سے لڑنے کے لیے، جو حسین پر ایمان ہی نہیں رکھتے، دیکھو جو حسین کا ساتھ دے گا ان کے ساتھ وہ عیسائی کیا کریں گے۔ یعنی مسلمان اور مسلمان مد مقابل نہیں ہیں۔ یہ یزید کی طاقت تھی جو اس وقت ہر جگہ اس کا چرچا تھا۔ ایسا بادشاہ تھا اور اپنی فتح کا جشن منا رہا تھا، اور بیبیوں کو جتنا زیادہ، اہل حرم کو جتنا کمزور کیا جا سکتا تھا کمزور کر کے پیش کیا گیا، اور اس کمزوری کا مشاہدہ اس وقت بیبیوں نے اپنی نظر پاک سے بھی کیا۔ آپ نے بارہا سن رکھا ہے، زنجیر میں جکڑا ہوا تھا، توق و سلاسل میں باندھا ہوا تھا، اور وہ راستہ آج بھی اگر آپ شام جائیں اور اس راستے کو آپ آرام سے بھی طے کریں تو 12 سے 15 منٹ لگتے ہیں، 12 سے 15 منٹ کا راستہ۔ تاریخ دانوں نے لکھا ہے اور کہا ہے فجر سے شروع ہوا، مغرب پر ختم ہوا۔ اس حد تک اس نے بے بس ظاہر کرنا چاہا کہ ان کا ایک قدم بھی، ایک حرکت بھی میری مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ میں بس اس سفر میں ایک بات بار بار سوچتی رہی، جب میں شام گئی، وہ راستہ طے کیا کہ سر کھلا ہوا تھا، بے بسی کا عالم تھا، اور جو دکانیں ہیں وہ کتنی نزدیک ہیں کہ بندہ اگر ذرا سا اپنا دامن پھیلائے تو دونوں دکانیں اس کی پہنچ میں آ جاتی۔ اللہ کو معلوم زینب کبریٰ نے اس حالت میں نماز کیسے پڑھی۔ میری جان قربان، جس کی نماز شب قضا نہ ہوتی ہو، اس نے اس راستے پر نماز کیسے انجام دی، یہ تبلیغ کیسے ہوئی، یہ ہم تک نہیں پہنچتی۔ لیکن ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو سوچیں کہ جس کو ایسا بے بس کر دیا گیا اور بالآخرہ جناب زینب کبریٰ اس ملعون کے سامنے لا کر کھڑی کر دی گئیں۔ روایت کہتی ہے کہ پہلی دفعہ زینب نے دربار میں سر حسین کو دیکھا،
جب بی بی نے پہلی دفعہ سر حسین کو دیکھا، یہ خدیجہ کی نواسی ہے، فاطمہ کی بیٹی ہے، وہ خدیجہ جو مکے کے قریش والوں سے، کافروں سے، مشرکوں سے دو بدو ہو کر بات کرتی تھی، وہ فاطمہ جو وقت کے خلیفہ کے سامنے برملا کلام کرتی تھی، جب جناب زینب کبریٰ نے پہلی نظر سر اطہر سید الشہداء کو دیکھا تو آپ نے فرمایا، یہ سیدہ شباب اہل الجنہ کا سر ہے، یہ جنت کے سردار کا سر ہے۔ جتنے بھی لوگ تھے وہ جان گئے کہ یہ کسی باغی کا نہیں، کسی کافر کا نہیں، کسی خارجی کا نہیں، جنت کے سردار، کسی مسلمان کا سر ہے۔ لہٰذا جب سید الشہداء کا تعارف دیا تو اس کے بعد تاریخ کہتی ہے کہ یزید ابن معاویہ نے قہقہا لگایا، ہنسنے لگا، کہنے لگا کہ ایک شکست خوردہ کا، ایک ہارے ہوئے کا اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی بڑھائی کو بیان کرے۔ میری بی بی نے اس وقت گرچہ نہ ممبر میسر تھا، نہ اس وقت سامعین زینب کبریٰ کو سننے آئے تھے، اور نہ ہی کوئی انہیں وہاں اجازت دیتا۔ یاد رکھیے، اس وقت چاروں جانب سے حالات ایسے تھے کہ کوئی زینب کے ایک کلام کو نہیں سننا چاہتا تھا۔ اس وقت بی بی نے قرآن کی وہ آیت پڑھی جس سے سب خاموش ہو گئے، فرمایا، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِّأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا۔ اے کفر کرنے والوں، جان لو اگر تمہیں ڈھیل دی گئی ہے، اگر تمہیں مہلت دی گئی ہے تو یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے۔ قرآن کی آیت ہے، اللہ نے تمہیں مہلت اس لیے دی ہے تاکہ تمہارا گناہ اور زیادہ ہو جائے، تاکہ تم عذاب اٹھانے والے بن جاؤ، تاکہ تمہارے اوپر بار گناہ بڑھتا چلا جائے۔ اور اس کے بعد اس نے کہا کہ اے علی کی بیٹی، مجھے بتا تیرے ساتھ تیرے اللہ نے کیا کیا۔ میری بی بی نے، آپ نے اکثر یہ جملہ سنا، آپ نے جواب دیا، ما رأیت الا جمیلا، میں نے سوائے حسن و خوبی کے کچھ نہ دیکھا۔ آپ نے واقعہ کربلا کو ایک خوبصورت تجربے کے طور پر بیان کیا، آپ نے بتایا میں نے جو کربلا میں دیکھا اس میں شہادت ہے اور کرامت ہے، نہ شہادت میں ہمارے لیے ذلت اور رسوائی ہے، نہ کرامت میں ہمارے لیے کوئی عیب ہے یا ہمارا سر جھک جائے۔ فرمایا، ما رأیت الا جمیلا۔ اور پھر اس کے بعد زینب کبریٰ نے کیا کہا، یاد رکھیے، یہ جملے مجھے اور آپ کو اور ہماری اولادوں کو یاد ہونے چاہیے۔ آپ نے فرمایا، اے یزید، آج میرے اوپر سب سے بڑا ظلم، کربلا میں ظلم نہیں ہوا، میرے اوپر سب سے بڑا ظلم یہ ہوا ہے کہ مجھ جیسے کو تجھ جیسے سے بات کرنی پڑ رہی ہے۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا، یزید، کر لے سعیک، ناصب وجہک، وکد کیدک، اے یزید تو اپنی تمام کوششوں کو کر لے، ناصب وجہک، اپنی طاقت لگا دے، وسعسعک، اور جو تجھ سے بن پڑتا ہے کر لے، لا تمحو ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو نہیں مٹا سکے گا، ولا تمت وحینا، تو ہماری وحی کو نہیں ختم کر سکے گا، ولا ترحس عارنا، اور نہ ہی تو ہمارے جیسا مقام و منزلت پا سکے گا، تمہیں ہماری جیسی منزلت دوسروں کے دلوں میں ہماری جیسی محبت بھی نہیں ملے گی، نہ وہی مٹے گی، نہ ہمارا ذکر ختم ہوگا، اور نہ ہی تمہیں کوئی مقام و منزلت ہماری جیسی ملے گی۔ پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا، تو یہ سمجھتا ہے جو گناہ تو نے کیا ہے اس کا داغ مٹ جائے گا۔ دربار یزید میں کھڑی ہو کر زینب کبریٰ نے تین باتیں یزید سے کہیں جو میں بیان کر چکی ہوں، اس کے علاوہ جو یاد رکھیے، بی بی نے فرمایا، سوال کیا، کہا مجھے بتا جو تیرے دامن پر داغ ہے یہ مٹ جائے گا؟ لا واللہ، یہ کبھی نہیں مٹے گا۔ تیرے آس پاس جو لوگ ہیں یہ ہمیشہ تیرے ساتھ رہیں گے؟ لا واللہ، یہ تیرے ساتھ نہیں رہیں گے۔ اور تیری جو یہ حکومت ہے یہ باقی رہے گی، ایسی ہی رہے گی، تیری حکومت کو، طاقت کو پائیدار ملے گا؟ لا واللہ، ہرگز نہیں ملے گا۔ آپ نے پھر اس کے بعد کہا، یاد رکھ، تیری یہ تینوں چیزیں،
تیری حکومت، تیرے ساتھی، اور تیرا یہ ظلم اس وقت تک باقی رہے گا جب تک منادی ندا نہیں دیتا، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، اللہ کی لعنت ہے ظلم کرنے والوں کے اوپر۔ یہ وہ مقام تھا جہاں پر یزید جان گیا کہ اسلام نے عورت کو کتنی طاقت دے دی ہے۔ یہ اکیلی ہو، یہ اسیر ہو، یہ بندھی ہوئی ہو، یہ مرد کھو کر آئی ہو، اس نے تانے سہے ہوں، اس نے بدماشوں کا سامنا کیا ہو، لوگوں نے اس کے اوپر پتھر برسائے ہوں، پردہ دار ہو، اس کی پردہ دری ہو گئی ہو، لیکن وہ حق کو پہچانتی ہے اور حق کو بیان کرتی ہے۔ یہ زینب کبریٰ ہے جس نے دربار یزید میں کھڑے ہو کر رسول کا پیغام جب لوگوں تک پہنچایا تو یقین جانیے وہ مقام تھا جہاں یزید کے گھر سے ہندہ بھی کھڑی ہوئی اور زینبی بن گئی، فاطمی بن گئی، خدیجۃ الکبریٰ کی مانند بنی۔ اور یہ جناب زینب کبریٰ کا خطبہ تھا کہ آج مجھ جیسوں کو اور بہت سارے صاحبان علم کو اللہ نے یہ طاقت دی کہ منبر رسول پر عورت آ کر بیٹھ جائے اور وہ کلام کرے جو فاطمۃ الزہرا نے کیا، جو رسول اللہ نے کیا، جو سیدت النساء نے کیا، جو زینب کبریٰ نے کیا، اور تا قیام قیامت۔ یہ دین ہے آزاداری زینب کے اس خطبے کی، جہاں باطل آئے گا وہاں آپ کا حق کو جان لینا صاحب جمال ہوتے ہوئے آپ کو جلالی بنا دے گا۔ وہ دل جو آزردہ تھا، جس کے اوپر داغ حسین کی جدائی کا تھا، تاریخ گواہ ہے، جناب زینب کبریٰ کے لیے روح عرض پر، زمین پر جو سب سے کٹھن چیز، سب سے مشکل چیز تھی، وہ سید الشہداء، سیدہ شباب اہل الجنہ سے دور رہنا تھا۔ تبھی عقد کی شرط یہ رکھی کہ روزانہ چہرہ حسین کو دیکھ سکوں۔ شرط قبول ہوئی، کوئی دن زینب نے ایسا نہ گزارا تھا۔ اللہ آپ کے بھائیوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے بھائیوں سے آپ کا تعلق بہترین رکھے۔ آپ ہر روز اپنے بھائی کی خیر کی خبر سنیں۔ صدقہ جناب زینب کبریٰ کا سب کے گھروں میں خیر رہے۔ کوئی دن زینب کا ایسا نہ گزرا تھا جب بی بی نے حسین کا چہرہ نہ دیکھا ہو۔ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جب اس زینب کے پاس اس کا عزیز ترین بھائی یہ آ کر کہے، اب وقت وداع ہے، اب وداع کا وقت آ گیا، اب آخری سلام کا وقت آ گیا، تاریخ گواہ، جب تمام جانصار 72 جانیں لٹ گئیں، علی اصغر بھی کام آ گئے، تو میرے مولا خیمہ جناب زینب کبریٰ میں گئے۔ آپ نے فرمایا، اے زینب کبریٰ، مجھے وہ کرتا دینا جو میری ماں نے آپ کے پاس امانتاً رکھوایا تھا۔ زینب کبریٰ عالمہ غیر معلمہ تھی، اسرار امامت جان گئیں، کرتا پیش کیا، کہا، اے بھیا، یہ امانت ہے جو میری ماں نے مجھے بستر شہادت پر دی تھی، یہ آپ کے حوالے کر دی، اب ذرا اپنی گردن سے امامے کا پٹکا تو ہٹانا۔ میرے مولا نے اپنی گردن سے امامے کا پٹکا ہٹایا، زینب آگے بڑھی، گلے کا بوسہ لیا۔ میرے مولا حیران ہوئے، کہنے لگے کہ اے زینب، یہ آپ نے کیا کیا؟ جواب دیا، کہا کہ اماں کی وصیت پوری کی ہے، میری پہلو شکستہ ماں جب بستر شہادت پر تھی تو آپ نے مجھ سے کہا تھا، اے میری بیٹی، جب میرا فرزند یہ کرتا لینے آئے تو جان لینا کہ اس وقت حسین اللہ پر قربان ہونے چلا ہے، اور جب اس کو کرتا دینا تو میری جانب سے اس کے گردن کا بوسہ لے لینا، کیونکہ وہ اس کی مقتل ہے جہاں پر اس کے گردن پر چھری چلائی جائے۔ جب سید الشہداء نے یہ سنا تو فرمایا، اے میری بہن، اپنے ہاتھوں سے ابا پردہ تو ہٹانا۔ بی بی نے پردہ ہٹایا، میرے مولا نے جناب زینب کبریٰ کے ہاتھوں کا بوسہ لیا،
بی نے کہا کہ اے بھائی یہ بوسہ آپ نے کیوں لیا؟ فرمایا 19 رمضان تھی جب بابا کے سر اطہر پر فرق لگا تھا اور آپ کے بدن سے خون جاری تھا، وہ میرا بابا ہمیں صبر کی تلقین کر رہا تھا، اور تلقین کرتے کرتے میرے بابا نے کہا تھا، اے حسن و حسین میرے بعد ایسا بھی وقت آئے گا کہ میرے 18 جوان باقی نہ رہیں گے اور نرغۂ آدا میں میری عصمت کی ماں جناب زینب کبریٰ تنہا ہوگی، اس کے ہاتھوں میں رسن بنے گی، جب وہ تمہیں ملے تو اسے میری جانب سے اس کے ہاتھوں کا بوسہ لے لینا۔ الغرض بہن اور بھائی نے اپنے ماں باپ کی تمام وصیتیں پوری کیں، میرے مولا نے اس کرتے کو اور پھاڑا اور بوسیدہ کیا اور زیادہ اس کو پارا پارا کیا، اپنے تن پر پہنا، اپنے تن پر زرہ سجائی، سر پر امامہ باندھا، اس کی تحت الحنق چھوڑ دی جیسے میت کی چھوڑی جاتی ہے، میت کو جیسے کفن پہناتے ہیں، میرے غریب امام نے اپنے آپ کو خود ہی اپنے ہاتھوں سے کفن پہنایا، اور اس کے بعد اپنے ہاتھ میں تلوار حمائل کی، ایک دفعہ ذوالجناح پر سوار ہوئے، خیموں کی جانب رخ کر کے فرمایا، علیکن منی سلام یا زینب و یا ام کلثوم یا ام رباب و یا سکینہ، میری جانب سے تم سب پر سلام ہو، اے زینب کبریٰ، اے ام کلثوم، اے میری لاڈلی سکینہ، اے میری زوجہ ام رباب، تم سب پر میرا سلام ہے، آخر دلوں پر ہاتھ رکھ کر بتائیے، جن خیموں میں رہنے والی بیبیوں کو یہ پتا ہے کہ اب ہمارے پاس جو آخری چلتا ہوا مرد تھا، جو ہمارے پاس صحت مند آخری مرد تھا، وہ بھی جا رہا، میرا رب جانے خیموں میں موجود بیبیاں جانے کہ اس آخری ودا کا جواب کس طرح سے دیا، بس تاریخ نے اتنا لکھا ہے کہ حسین چند قدم چل سکے ہیں اور اس کے بعد ذوالجناح چلا نہیں، اس کے قدم رک گئے، جب ذوالجناح رک گیا تو میرے مولا نے ذوالجناح کے کانوں میں بس اتنا کہا، اے میرے دلدل یہ تجھے آخری زحمت ہے جو ہم دے رہے ہیں، اس کے بعد تجھے کوئی زحمت نہ دیں گے، جب میرے مولا نے یہ کہا ذوالجناح نے نگاہیں جھکا لی، دیکھا کہ قدموں میں جناب سکینہ لپٹی بیٹھی ہیں، اے ذوالجناح میں جانتی ہوں میرا بابا اللہ پر قربان ہونے جا رہا ہے، میرا باپ نہیں رکے گا، میں تجھ سے التماس کرتی ہوں میرے بابا کو نہ لے جا، میرے مولا ذوالجناح سے اترے، سکینہ کو اپنے سینے سے لگایا، اللہ سے دعا کی، پروردگار میری اس لاڈ علی کو گہری نیند دے دے، اللہ نے دعا قبول کی، سکینہ کو باپ کے سینے پر آخری دفعہ نیند آ گئی، میرے مولا نے ریت کا تکیہ بنایا، بچی کو ریت پر سلایا اور ایک جملہ کہا، اے میری لاڈلی تجھے ہم نے یتیمی کے حوالے کیا، حسین سے آخری ودا ہو گیا، سوئے مقتل میرا مولا چلا، تنہا پیاسا لڑتا رہا، ایک جانب 9 لاکھ درندے، دوسری جانب جنت کا سردار، میرا رب جانے میری ماں فاطمہ زہرا جانے میرا مظلوم حسین جانے، ایسا کیا ہوا کہ قد قد قتل الحسین و کربلا کی صدا بلند ہوئی، زینب تلائے زینب یا پرائی، 70 قدم کے فاصلے، 70 قدم کے فاصلے سے زینب نے دیکھا، سر تن سے جدا ہوا، سر نیزے پر سوار ہوا، ہاں اہل عزا آپ اگر جاننا چاہتے ہیں کہ زینب کے دل پر کیا بیتی اس سر کو 9 کے نیزہ پر دیکھ کر، 11 محرم کربلا چھوڑنا کیا تھا، یقیناً آپ میں سے بہت سے لوگوں نے کربلا زیارت کی، آپ زوار بنے، حرم سید الشہداء میں گئے، نہ وہ چہرہ دیکھا، نہ سر تن سے جدا ہونا دیکھا، لیکن میں جانتی ہوں جب آپ کربلا سے نکلے تھے تو آپ کے دل پر کیا قیامت ٹوٹی تھی، کربلا چھوڑنا کتنا مشکل ہے، کربلا کو ودا کہنا کتنا دشوار ہے، حسین سے یہ کہنا کہ آپ پھر ملیں گے کتنا سخت ہے، تصور کیجئے 11 محرم
جب زینب بے گور و کفن لاشیں چھوڑ کر کربلا سے نکل رہی ہے، مڑ مڑ کر بندے ہاتھوں سے زینب پیچھے دیکھتی تھی، مڑ مڑ کر کربلا کو دیکھتی تھی اور بی بی ایک مرثیہ پڑھتی تھی، رات کو سونے سے پہلے اپنے بچوں کو بتانا زینب کے لیے حسین کو ودا کرنا کیا دشوار تھا، بی بی مڑ مڑ کر دیکھتی اور کہتی اے کربلا تو بہت خوش نصیب ہے، تیرے دامن میں میرا علی اصغر سوتا ہے، اے کربلا ہو سکے تو میرے اصغر کے لیے کچھ نم ہو جانا، ذرا گھیلی ہو جانا، اے کربلا تو نے بڑا اونچا بخت پایا ہے، تیرے دامن میں میرا عباس ہوتا ہے، ہو سکے تو میرے عباس کے لیے تو نم ہو جانا۔ پھر فرماتی ہے کربلا تو بڑی خوش نصیب ہے، تیرے دامن میں میرا علی اکبر سوتا ہے، میں نے اکبر پر کبھی دھوپ نہ پڑنے دی، ہو سکے تو اکبر پر چھاؤں بن جانا۔ اور پھر زینب نے کہا اے کربلا میں تجھ پر ناز کرتی ہوں، میں تجھ پر رش کرتی ہوں، تیرے دامن میں میرا حسین سوتا ہے، میرے حسین کی ہڈیاں پیاسی، اس کی رگیں پیاسی، اس کی لب تشنا، میرے حسین کے لیے نم ہو جانا، میرے پیاسے کو سیراب کر دینا، اے کربلا میں